السلام علیکم دوستو ساتھیوں، آج اپنی ٹیم کے ساتھ موجود ہے حاجی محمد یوسف صاحب کی چھت کے اوپر، اپنے فائنل سیکرٹری استاد منیب راحت کے ساتھ. السلام علیکم. ان کو کافی اشتیاق تھا کبوتر دیکھنے کا حاجی صاحب کے، اور آج موقع ملا ہے، کبوتروں کا شوق چل رہا ہے. اور استاد منیب کے بعد چلتے ہیں، ان کا کبوتر کیسے لگے حاجی صاحب کے؟ السلام علیکم، کیا حال ہیں، کیسے ہیں آپ لوگ، خیریت سے ہیں؟ استاد منیب کیسا لگا آپ کا کبوتر شوق دکھائیں؟ حاجی صاحب جو ہے وہ کراچی کے اندر موسٹ فیمس پرسنالٹی ہیں کبوتر بازی میں، جن کو نہ صرف کراچی میں بلکہ پورے پاکستان میں پہچانا جاتا ہے. تو اور حقیقت ہے حاجی صاحب جیسے کبوتر بہت کم چھتوں پر ہیں. حاجی صاحب کی جیت کے اندر نہ صرف ان کی کلیئر شپ بلکہ ان کے کبوتروں کا بھی بہت اہم کردار ہے. دیکھیں کہ آپ کو میں کبوتر دکھاتا ہوں. حاجی صاحب کا یہ اڑا ہوا کبوتر ہے، کریج میں ہے یہ کبوتر، دیکھ لیجیے اس کا ونگ دیکھیے. آٹھویں اور ساتویں پر آ رہا ہے، یہ دو پر کھڑے ہوئے ہیں. گرمی برداشت کرنے والے کبوتر، ملائم کبوتر، یہ حاجی صاحب کے چیمپئن کبوتر ہیں. زبردست جی، دل خوش ہو گیا کبوتر دیکھ کر. پنجے دکھا سر. یہ ہمارے خالد بھائی کے ہاتھ میں ہے، حاجی صاحب کے بہت اچھے، بہت فرما بردار شاگرد. شوق آ رہی ہے حاجی صاحب کے. کچھ مصروفیات کی بنا پہ آج ہم زیادہ دیر پہ یا لائیو نہیں آ سکے، لیکن تھوڑا بہت شوق کرا رہے ہیں یہاں پہ. یہاں پر ہمارے استاد منیب بڈھا بھائی شوق کرتے ہوئے، حاجی صاحب شوق کرا رہے گھر پہ، اور دیگر ساتھی باہر بیٹھے ہوئے وہ شاک کر لیا انہوں نے، تو سوچا تھوڑا سا ہاں یہاں سے تھوڑا سا شاک کراتے چلے آپ کو. یہ حاجی صاحب کا سیٹ اپ ہے. مادی لگ رہی ہوں یہ؟ نہیں چھوڑ دو اسی میں چھوڑ دو. یہ ان کے جوڑ والوں کا سیٹ اپ ہے. پھر انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ پیش ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.